بعد میں شروع ہونے والا اجتماع دیش کا ہی نہیں وشو کا سب سے بڑا اجتماع ہوگا. آپ کو بتا دے یہ اجتماع 24, 25, 26 کو اورنگ آباد کے لمبی جلگاؤں میں عالمی اجتماع ہوگا. اتہاس میں پہلی بار ایسا ہوگا جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ ایک ہی امام کے پیچھے نماز ادا کریں گے. مالیگاؤں میں 2007 کے اجتماع میں 35 لاکھ اسکوائر فٹ کا پنڈال لگا تھا. بمبئی کے 1997 میں ہونے والے اجتماع میں 45 لاکھ اسکوائر فٹ کا پنڈال لگا تھا اور اب اورنگ آباد کے اس اجتماع میں 78 لاکھ اسکوائر فٹ کا پنڈال لگا ہے جسے بڑھا کر 85 لاکھ اسکوائر فٹ بنانے کا ٹارگیٹ لگایا گیا ہے. آپ کو بتا دیں یہاں لگ بھگ 1 کروڑ لوگوں کے رکنے کی ویوستھا ہوگی. نماز کی صف کی لمبائی 3 کلومیٹر ہوگی جو کہ 5 کلومیٹر تک بچھائی گئی ہے. اس اجتماع کی تیاریوں میں روزانہ 8 لاکھ روپے کا ڈیزل خرچ ہوتا ہے. وشو کے سب سے بڑے اجتماع کی تیاریاں لگ بھگ پوری ہو چکی ہیں. دور دور کی جماعتوں سمیت ودیشوں کی جماعتیں بھی اجتماع کی تیاریوں میں جٹی ہوئی ہیں. کروڑوں لوگوں کے آنے کی امید لگائی گئی ہے جس کے لیے کئی کلومیٹر لمبا پنڈال سج چکا ہے. تبلیغ جماعت جسے اسلامی ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کا سب سے بڑا سنگٹھن مانا جاتا ہے, اس سنگٹھن کے 25 لاکھ کاریکرتا 24 گھنٹے اللہ کی راہ میں اپنا بستر اٹھائے ایک بستی سے دوسری بستی گھومتے رہتے ہیں اور ایک ایشور کی دعوت کے ساتھ ساتھ اسلام کے سدھانتوں سے انجان اور بے خبر لوگوں کو اسلام کی صحیح شکشا کا نمونہ پیش کرتے ہیں. آپ کو بتا دیں کہ دنیا بھر میں تبلیغ جماعت کو فالو کرنے والوں کی سنکھیا 50 کروڑ سے بھی زیادہ ہے. 3 دن تک چلنے والا یہ اجتماع 26 فروری کو دعا کے ساتھ سماپت ہوگا. میری سوچ میرے نغمات میں ہے, میری روح میں ہے, میری ذات میں ہے, تیرا نور تیرا آہنگ خدا, تیرا نور تیرا آہنگ خدا, مجھے اپنے رنگ میں رنگ خدا, مجھے اپنے رنگ میں رنگ خدا. میرا ظاہر اندر جیسا ہو, منظر پس منظر جیسا ہو, میرا عشق سمندر جیسا ہو, اور تیرے